السلام علیکم. محبت مرضی سے نہیں ہوتی، یہ کسی کو رزق کی طرح ملتی ہے اور کسی کو روح کی طرح، مطلب پورا ہونے کے بعد خوبیاں بھی خامیاں بن جاتی ہیں. بعض اوقات بہت کچھ جاننے اور سمجھنے کے باوجود رشتے کو قائم رکھنے کے لیے انجان بننا پڑتا ہے. دنیا میں سب سے زیادہ نفرتوں کا سامنا سچ بولنے والوں کو کرنا پڑتا ہے. انسان سارے ہی خوبصورت ہوتے ہیں، مگر بہار کی خوشبو کسی کسی میں سے آتی ہے. مرد کی محبت دانت کے درد کی طرح ہوتی ہے. مرد جب محبت کرتا ہے تو ایسی شدت سے کرتا ہے، اور جب خاموش ہوتا ہے تو ایسا لگتا ہے اس نے کبھی محبت کی ہی نہیں. تین چیزوں کا دیکھنا بنائی کی قوت کو بڑھاتا ہے: سبزہ، آب رواں اور حسین چہرہ. بہت ڈر لگتا ہے مجھے ان لوگوں سے جو باتوں میں مٹھاس اور دل میں زہر رکھتے ہیں. عورت ایک سحر ہے اور طلسم اس کی ادائیں.